مدت سے جو ہستی کا نشان ڈھونڈ رہا ہوں, مدت سے جو ہستی کا نشان ڈھونڈ رہا ہوں, دراصل میں ایک اور جہاں ڈھونڈ رہا ہوں. کیا بات ہے, مدت سے جو ہستی کا نشان ڈھونڈ رہا ہوں, واہ واہ, دراصل میں ایک اور جہاں ڈھونڈ رہا ہوں. کس دور میں کس دور کی الفت کا طلبگار, کس دور میں کس دور کی الفت کا طلبگار, صحراؤں میں پانی کا گمان ڈھونڈ رہا ہوں. برپا ہے میری سانسوں میں محشر کا سماسا, برپا ہے میری سانسوں میں محشر کا سماسا, سو دیپ بجھے اور دھواں ڈھونڈ رہا ہوں. کیا بات ہے, بہت شکریہ. مدت سے جنوں خیزی میرے بس میں نہیں ہے, مدت سے جنوں خیزی میرے بس میں نہیں ہے, بیکار میں الفت کا نشان ڈھونڈ رہا ہوں. اور آخری شعر ہے کہ جس دیش میں جان کی کوئی قیمت نہیں ساجد, جس دیش میں جان کی کوئی قیمت نہیں ساجد, اس دیش میں کیا جان کی اماں ڈھونڈ رہا ہوں.